माय यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं आप सब होंगे ठीक और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी हूँ ठीक। तो गर्मी बहुत ज़्यादा है और आप लोगों को भी तो फील हो रहा होगा कि कैसी गर्मी है। और मैं तो यही कहूँ कि इस गर्मी में सबको बच के रहना चाहिए। तो आज मेरे लिए व्लॉग बनाना बहुत ही सारा दिन टफ हो रहा था, तो मैंने बहुत ही मुश्किल से ना व्यूअर्स व्लॉग बनाया। और यकीन माने व्लॉगिंग करना बहुत ही टफ है। आप लोगों को पता है कि आप लोग तो डेली व्लॉग्स देखते हैं और आप लोगों को पता भी है कि इस गर्मी में बाहर निकलना और व्लॉग्स बनाना तो बिल्कुल भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और मुझसे तो बिल्कुल भी नहीं बाहर निकल के व्लॉगिंग हो रही। और मैं तो बस कभी इधर कभी उधर इस तरह की व्लॉगिंग बस करती जा रही हूँ कि चलो किस तरीके से मेरा जो है व्लॉग बन जाए डेली का डेली। और गर्मी तो इस कदर ज़्यादा गर्मी है और अम्मी की घर में हूँ यहाँ पे मैं, काफ़ी ज़्यादा गर्मी है। आज जो जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाह रही थी ना, आज व्यूअर्स मेरा जो टॉपिक है वो ख़ास तौर पे थोड़ा इमोशनल टॉपिक है। आज मैंने इमोशनल टॉपिक पे बात करनी है और टॉपिक जो है वो आप लोग जब वो बात सुनेंगे तो आप लोग भी कहेंगे कि वाकई ही मैंने बिल्कुल ही आप लोगों के साथ जो बात की है वो बिल्कुल रियल की है। टॉपिक ये है कि आप लोगों ने आज तक देखा होगा पायल मलिक, अरमान मलिक की वाइफ, ठीक है, अर्तिका मलिक और पायल मलिक अरमान मलिक की जो वाइफ है, फर्स्ट वाइफ है। और रिसेंटली उसके दो बेबी हुए हैं, अक्टूबर और अयान। तो किसी ने बैठ देखिए, जहाँ पे जिस सोसाइटी में हम रहते हैं ना, वहाँ पे अच्छे कमेंट्स भी आते हैं और बुरे कमेंट्स भी आते हैं। लेकिन मेरा ये कहना है, मेरा अपना ज़ाती जो कहना है कि हमें किसी दूसरों की बातों पे ना बिल्कुल फोकस नहीं करना चाहिए। मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरे साथ भी बहुत इस तरह हो चुका है। मुझे भी बहुत डीमोटिवेट किया गया है, मुझे भी ना इस कदर बातें सुननी पड़ी हैं, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी। मैंने एक ही बात अपने जहन में रखी है कि मैंने ये काम करना है और बस करना है, फाइनली मुझे करना है। और कोई जो भी बोले मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। तो आप कहेंगे कि मैं जज्बाती हो रही हूँ, मुझे वो कल मैं उनका व्लॉग देख रही थी, तो मैं मोस्टली उनका व्लॉग देखती हूँ, मैं उनके व्लॉग को लाइक भी करती हूँ और मुझे उनकी व्लॉगिंग अच्छी लगती है। और मैंने उनका व्लॉग देखा, किसी ने उनको कमेंट्स किया कि जैसे कि तुबा का कलर थोड़ा सा सांवला डल है। देखिए बच्चे बाज़ औक़ात जो होते हैं वो पेरेंट्स पे भी चले जाते हैं, बाज़ औक़ात ऐसे भी होते हैं कि वो पेरेंट्स पे नहीं भी जाते बच्चे। तो इसमें कोई भी इतना इशू वाली बात नहीं है कि हम लोग कहें कि लो जी ये बच्चा जो है वो इसका नहीं है, ये इसने अडॉप्ट किया है इस तरह। तो हमें इस तरह की बिल्कुल भी ना बात नहीं सोचनी चाहिए। एक औरत बेचारी किस कदर मुश्किल हालात से गुजरती है ना, ये मैं खुद एक माँ हूँ, ठीक है। और सी सेक्शन के बाद एक औरत की क्या कंडीशन हो जाती है ना, यकीन माने मुझसे बेहतर कोई नहीं समझता। मैं कहती हूँ कि उस औरत को पता होता है जिसका सी सेक्शन हुआ होता है, जिसको जब कोई उठ के बातें करना शुरू कर देता ना कि तुम्हारा तो ऐसे हो गया, तुमने तो ये कर दिया, तुम तो अगले दिन चल पड़ी हो, या तुम्हें तो ये नहीं फ़र्क पड़ता कि तुम्हारा ऑपरेशन हुआ है, ये वो, इस तरह की बातें जब लोग करना शुरू कर देते हैं तो यकीन माने इस कदर तकलीफ होती है ना, इस कदर तकलीफ होती है, दिल करता है या तो उस बंदे को बंदा मार डाले और या खुद मर जाए। तो मुझे भी बुरा इन चीज़ों को फेस करना पड़ा, बहुत ज़्यादा इन मुश्किलात से गुजरना पड़ा। मैं बात पायल मलिक की कर रही हूँ, तो पायल मलिक पे भी किसी ने इस तरह के कमेंट्स किए हैं। देखिए एक औरत आपको अपना पेट तक दिखा रही है कि ये मेरा ही बच्चा है, तो आप लोगों को थोड़ी सी भी लोगों का सेंस नहीं होती, लोगों को समझ नहीं होती कि हम क्यों किसी के ऊपर उंगली उठा रहे हैं। इस चीज़ का आइडिया लोगों को होना चाहिए ना। एक माँ जो है अपने पेट में 9 माह तक उस बच्चे को रखती है, उसको उसके लिए दुनिया की हर चीज़ से टकरा जाती है, अब मुश्किल हालात का सामना करती है, गर्मी हो बर्दाश्त करती है, सारा कुछ करती है, यहाँ तक उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, वो मेडिसिन तक नहीं खा सकती कि डॉक्टर्स ने मना किया होता है, घर मेडिसिन है, ये वो है, उठने बैठने हर चीज़ से वो परहेज़ करती है। तो फिर लोग इस तरह के क्यों कमेंट्स करते हैं? लोगों को इस तरह के कमेंट्स नहीं करने चाहिए। मुझे बहुत ही दुख हुआ कि जब मैंने उनको देखा, मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं उनके लिए स्पेशल ये वीडियो बना रही हूँ कि क्यों लोगों ने कहा। देखें जहाँ लोग अच्छे कमेंट्स करते हैं वहाँ लोग बुरे कमेंट्स भी करते हैं, और मैं इस चीज़ पे एग्री भी हूँ कि ऐसा होता है, ठीक है। ये हमारी जो सोसाइटी है ना तो ये अच्छों को जीने देती हैं और ना ये बुरों को जीने देती हैं। जब कोई इंसान अल्लाह ताला जब किसी को लाश से नवाजता है ना, तो फिर भी इनका ये रोना होता है, लो फलां के पास बच्चा आ गया, और अगर नहीं भी नवाज लो इसमें तो कोई खामी है। मतलब ये सिलसिला जो है ना, ये मसलसल ना हमारी जो सोसाइटी में आम हो गया।
اور میں یہی کہوں گی کہ اس طرح کی باتیں بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں اگر آپ لوگ کسی کو اچھے کمنٹس نہیں دے سکتے تو برائے مہربانی اس کو برے کمنٹس مت دیا کریں, اس کو ڈی موٹیویٹ مت کیا کریں, اس کو یہ نہ کہا کریں کہ تم ایسے ہو تم ایسے ہو. ہر بندے کی اپنی لائف ہے. کیا آپ نے کبھی اس چیز کے اوپر غور کیا ہے کہ آپ سارا دن کے بھوکے ہو, ٹھیک ہے, اور شام ہو گئی ہے اور کسی ساتھ والے نے اٹھ کے کہا ہو کہ تم نے کھانا کھایا ہے؟ سوچئے گا میری اس بات پہ, تو تھوڑا سا غور کیجئے گا. کوئی کسی کو نہیں پوچھتا. یہ وہ دور ہے کہ ہر بندہ اپنے آپ سے لگاؤ رکھتا ہے, اپنے آپ کے بارے میں سوچتا ہے. آج کل خون کے جو رشتے ہیں نا وہ بھی کسی کے نہیں بنتے. بھائی بھائی کا نہیں ہے, بہن بھائی کی نہیں ہے, بھائی بہن کا نہیں بنتا. یہ بہت کم ہوگا, 100% میں سے کوئی 90% تک مان لیتے ہیں, لیکن 10% جو ہے نا وہ ہوں گے جو اپنے رشتہ داروں کو نا سمجھتے ہوں گے, جن کو پتا ہوگا یہ میرا بھائی ہے, یہ میری بہن ہے, تو میں نے اس کے ساتھ کیسے بیہیو کرنا ہے, کیسے نہیں ہے. تو ویورز مجھے تو بہت دکھ ہوتا ہے اس طرح کی لوگوں کی جو ہے نا ویڈیوز دیکھ کر. کبھی آپ لوگوں نے غور کیا ہے کہ اگر کوئی بندہ یوٹیوب پہ آ کے ویڈیوز بناتا ہے تو آپ نے کبھی اس کا بیک گراؤنڈ دیکھا ہے؟ کبھی اس چیز کے اوپر آپ نے تھوڑا فوکس کیا, ریلائز کبھی کیا ہے کہ وہ بیچارہ کس مشکل حالات میں ویڈیو بناتا ہے, اس کے گھر کی کیا کنڈیشنز ہیں, وہ کیوں یوٹیوب پہ آتا ہے؟ کبھی بھی کوئی نہیں چاہے گا کہ ہم اپنے آپ کو ننگا کر لیں, ہم اپنے آپ کو یہ کر لیں, ہم اپنے آپ کو بالکل نا کہتے ہیں نا کھو دیں. کوئی انسان نہیں چاہتا. ہر انسان کے گھر کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, کچھ اس کی ایسی پرابلمز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کو یہ کام کرنا پڑتا ہے. خدایا میں آپ سے لوگوں سے یہی بات کرتی ہوں کہ مہربانی فرما کر اگر کسی کو اچھے کمنٹس نہیں دے سکتے تو برائے مہربانی بیڈ کمنٹس مت دیا کریں. کسی کو ماں کو مت رلائیں. آپ کو پتا ہے جب کسی کو رلاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کس قدر ناراض ہوتا ہے. آپ کو لوگوں کو اس چیز کا آئیڈیا ہی نہیں ہے. آپ کیسے لوگ ہیں کہ آپ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا. آج کا جو میں نے خاص پہ بلاگ بنایا اس بات پہ بنایا تو مجھے بہت تکلیف ہوئی ہے ان کا یہ بلاگ دیکھ کے. تو وہ بہت زیادہ اس بات پہ نا ایموشنل بھی ہو رہی تھی, اور لیکن ایک مدر ہونے کے ناطے میں بھی یہ کہوں گی کہ جس نے بھی یہ کمنٹس کیے ہیں نا بہت غلط کیے ہیں. ان کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ ایک ماں بیچاری اس قدر تکلیفوں سے گزر کے اولاد کو لیتی ہے. جب کوئی اس کو اٹھ کے کہہ دے کہ تمہارا بچہ ہی نہیں ہے, تم نے اڈاپٹ کیا ہے, تو اس کے اوپر کتنا کہ برا اثرات پڑتے ہیں. یقین مانے میں آپ کو کیا بیان کروں کہ اس بالکل بھی نہیں, میں تو اس چیز پہ بالکل بھی نہیں ایگری کرتی کہ کوئی اٹھ کے کسی کے ساتھ بیڈ کمنٹس میں بات کرے. ویورز کبھی آپ نے سوچا کہ سی سیشن میں کیا ہوتا ہے؟ سی سیشن میں ایک عورت کو جب اس کی آنکھوں کے سامنے ہی مطلب بالکل اس کو ایسے اس کو کوئی بے ہوش نہیں کرنا, اس کو سی سیشن میں ایک انجیکشن لگایا جاتا ہے اور اس کی جو سرنج ہوتی ہے وہ کم سے کم اتنی زیادہ لمبی اور اتنی زیادہ موٹی ہوتی ہے, اور وہ جو سرنج ہوتی ہے وہ آپ کی ریڑھ کی جو ہڈی آتی ہے, بیک بون جو ہڈی آپ کی ہوتی ہے اس کے بالکل ساتھ جو ہے وہاں پہ لگتا ہے. اور سی سیشن کے بعد ایک اور بالکل بیکار, میں کہتی ہوں میں تو یہ سمجھ بیکار ہو جاتی ہے, کیونکہ میرا خود سی سیشن ہوا ہے اور یقین مانے اتنا برا حال ہو جاتا ہے کہ اٹھنے بیٹھنے سے انسان کیا کہوں آپ کو بیزار ہو جاتا ہے. انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ میں کیسے اپنے آپ کا مطلب ویٹ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے اس سے. اور کچھ ہیں جن کا ویٹ جو ہے وہ لوز بھی ہو جاتا ہے, لیکن زیادہ تو ویٹ جو ہے وہ گین ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور اتنا برا حال ہوتا ہے سی سیشن میں, اور پورے آپ کو پتہ 3 ماہ تک وہ عورت جو ہے نا صحیح طریقے سے چل نہیں پاتی, اچھے طریقے سے کوئی چیز نہیں کھا پاتی, پرہیز کرنا پڑتا ہے اس کو ہر چیز کا. لیکن کوئی کیسے کسی کو مطلب یہ بات کر سکتا ہے, کوئی کیسے کسی کے اوپر یہ انگلیاں اٹھا سکتا ہے کہ یہ اولاد اس کی نہیں ہے. خدایا وہ کسی کی بھی اولاد ہو, جیسے مرضی ہو, ان کی اولاد ہے, آپ کو کیا مطلب ہے اس سے؟ آپ لوگوں کو مطلب نہیں غصہ چاہیے. تو میں تو یہی کہتی ہوں کہ آپ لوگوں کو دوسروں کی لائف میں انٹرفیئر کرنا نہیں چاہیے. کوئی جیسے اپنی لائف گزار رہا ہے اس کو گزارنے دو. آپ لوگ کیوں اس کی لائف میں بولتے ہیں؟ آپ لوگوں کو اس کی لائف میں بالکل بھی نہیں بولنا چاہیے. میرا تو یہ کہنا ہے کہ آپ لوگوں کو بالکل بات بھی نہیں کرنی چاہیے. تو باقی ویورز آپ لوگوں سے پلیز ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا کسی کے اوپر بیڈ کمنٹ مت کیا کریں. جنہوں نے بھی کیے ہیں, میں خاص طور پہ ان کے لیے کہہ رہی ہوں جنہوں نے اس طرح کے کمنٹس کیے ہیں, تو آپ لوگ مدرس کے دل کو مت دکھایا کریں. ماں جو ہوتی ہے نا, ایک ماں وہ اپنی اولاد کے لیے بہت زیادہ تکلیف سے گزرتی ہے. تو خدایا کسی ماں کو اتنا مت رلایا کریں. آپ لوگوں سے یہی درخواست ہوگی کسی ماں کو مت رلائیے گا. تو باقی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو تندرست دے, صحت دے, آپ لوگ اپنے گھروں میں خوش رہیں. جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اولاد سے نوازے. انہوں نے اگر اپنی ساری پرسنل لائف کسی کے ساتھ شیئر کی تھی تو اس لیے کی تھی کہ جو بے اولاد ہے ان کو بھی اولاد سے
اولاد عطا کی جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو اس لیے انہوں نے آپ لوگوں سے اپنی ہر بات شیئر کی تھی. لیکن اب آگے کوئی اس کو کہہ دے کہ اڈاپٹ ہے تو بالکل غلط ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ میری بات کو سمجھ چکے ہیں. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ دوسروں کے بارے میں ہمیشہ پازیٹیو ہی سوچیں گے، نیگیٹو نہیں سوچیں گے. تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیوز کے ساتھ. تب تک لیجیے اللہ حافظ.